خفا ہے وہ وہ میرے سے ہمیشہ ہی خفا رہتی ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے. خان کا بھائی آنا ضروری ہے, اس کے لیے ہم باہر ہیں اور آپ سب بھی باہر نکلے. آپ کیا پیغام دینا چاہتی ہیں عوام کو کہ عوام نکلے, دوسرے کا منہ نہیں دیکھے. خان ہم سب کا لیڈر ہے, ہم سب کو اس کے لیے محنت کرنی چاہیے, سب باہر نکلے, جو مرضی کر لے, جتنا مرضی ظلم کر لے. یہ دیکھنا ہم کس طاقت سے آ رہے ہیں, اللہ کی طاقت سے انشاءاللہ. بہن آپ کیا کہیں گی؟ السلام علیکم. میم کہتے ہیں کہ ماؤں کا کردار ہوتا ہے انقلاب نکلنے میں, مائیں بھی آج نکلی ہوئی ہیں, کیا کہیں گی؟ مائیں بہت دیر سے نکل رہی ہیں لیکن حکومت سو رہی ہے. حکومت دیکھ لے کہ مائیں نکل آئیں گے, اب تو کچھ شرم کر لیں, خان کو باہر نکالیں. ایک بندے کی خاطر پوری دنیا باہر ہے اور آپ لوگ اس کو اندر لے کے بیٹھے ہوئے ہو. اب بس کر دیں, ڈیڑھ سال سے زیادہ ٹائم ہو گیا ہے. جان آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اسٹوڈنٹ سب نکل آئے ہیں, انشاءاللہ خان صاحب کی رہائی ہو کے رہے گی انشاءاللہ. طلبہ تحریک کا آغاز ہو چکا ہے, جن کو بولا یہ جا رہا تھا نہیں ہوگا. ناظر کرام آپ کے سامنے طلبہ تحریک آغاز ہو چکا ہے اور ناظر کرام عوام جو ہے وہ ایک بات کر رہی ہے کہ ہم اس وقت عمران خان کو رہا کروائے بغیر نہیں جائیں گے. ناظر کرام یہ آپ کے سامنے مناظر ہے اور مناظر اس وقت آپ کے سامنے یوتھ جو طلبہ ہے وہ سڑکوں پر نکل چکے ہیں. آپ کے سامنے ناظر کرام طلبہ نکل چکے ہیں سڑکوں پر, آج بات بھی کریں گے طلبہ سے. آگے چلیں گے ناظر کرام, آپ کو تحریک دکھا سکیں کہ اس وقت عمران خان کے لیے لوگ ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ ہم لوگ نہ جھکیں گے نہ ڈریں گے. ناظر کرام عوام کے پاس چلیں گے اور بات کرتے رہیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہر طرف سے, چاروں طرف سے طلبہ تحریک کا آغاز ہو چکا ہے. ناظر کرام آگے چلیں گے, بھائی جان آئیے گا, بھائی اس بات سنیے گا. آگے ناظر کرام طلبہ تحریک سرم جاوید صاحب خان صاحب آ چکی ہیں. ناظر کرام سنم جاوید خان صاحب آ چکے ہیں. السلام علیکم میم, کیسی آپ؟ طلبہ تحریک آخر کار آغاز ہو گیا, کیا کہیں گے؟ جی آگے ہم پنجاب میں اور پنجاب نکلے گا تو سب نکلیں گے. آپ کا کیا پیغام ہے مریم نواز کو؟ آج کل آپ سے بڑی خفا ہے وہ میرے سے ہمیشہ ہی خفا رہتی ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے. خان کا بھائی آنا ضروری ہے, اس کے لیے ہم باہر ہیں اور آپ سب بھی باہر نکلے. آپ کیا پیغام دینا چاہتی ہیں عوام کو کہ عوام نکلے؟ دوسرے کا منہ نہیں دیکھے, خان ہم سب کا لیڈر ہے, ہم سب کو اس کے لیے محنت کرنی چاہیے, سب باہر نکلے. سو مچ ناظرین کرام, عوام کو آپ دیکھ سکتے ہیں, عوام نکل رہی ہے. کیا پیغام دیں گے طلبہ؟ طلبہ انشاءاللہ ہم پوری تحریک کے ساتھ گزریں گے, انشاءاللہ عمران خان کو جب بھی کر رہا نہیں ہوتا ہم آزادی لے کے رہیں گے اور 8 فروری کا محنت لے کے رہیں گے. ناظرین کرام السلام علیکم, انقلاب آئے گا انشاءاللہ. آج آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستان کی غیور عوام باہر نکل رہی ہے سڑکوں پہ اور انشاءاللہ پاکستان کا وقت چینج ہونے لگا. ناظر کرام یہ تاریخی مناظر ہیں, آپ کے سامنے دیکھ سکتے ہیں پاکستان کے طلبہ نکل چکے ہیں ناظر کرام اور وہ باز رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو رہا کروائیں گے تب ہی ہم لوگ نکلیں گے. ناظر کرام آگے آتے رہیں گے, بات کرتے رہیں گے. کیا اس وقت عوام ایک بات کر رہی ہے کہ ہم لوگ نہ جھکیں گے نہ ڈریں گے. ناظر کرام یہ اس وقت تاریخی مناظر ہے, بات بھی کرتے رہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طلبہ کا کیا پیغام ہے حکومت کو؟ یہ جو مرضی کر لے, جتنا مرضی ظلم کر لے, یہ دیکھنا ہم کس طاقت سے آ رہے ہیں, اللہ کی طاقت سے انشاءاللہ. بہن آپ کیا کہیں گی؟ السلام علیکم. میم کہتے ہیں کہ ماؤں کا کردار ہوتا ہے انقلاب نکلنے میں, مائیں بھی آج نکلی ہوئی ہیں, کیا کہیں گی؟ مائیں بہت دیر سے نکل رہی ہیں لیکن حکومت سو رہی ہے. حکومت دیکھ لے کہ مائیں نکل آئیں گے, اب تو کچھ شرم کر لیں, خان کو باہر نکالیں. ایک بندے کی خاطر پوری دنیا باہر ہے اور آپ لوگ اس کو اندر لے کے بیٹھے ہوئے ہو, اب بس کر دیں, ڈیڑھ سال سے زیادہ ٹائم ہو گیا ہے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ. ناظر کرام عوام آئی ہوئی ہے, ان سے بات کریں گے. بچوں کو ساتھ لے کے ناظرین کرام کیا پیغام دیں گے حکومت کو جناب؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو رہا کریں اور جو انہوں نے بلا وجہ انہیں رکھا ہوا ہے غیر ضروری جھوٹے مقدموں میں, اس وقت وہ بالکل خراب ہے. آپ اپنی پوری فیملی کو لے کر آئے ہیں انقلاب آئے؟ کوئی بات نہیں, عمران خان کے ساتھ ہیں. عمران خان کیوں ضروری ہے عوام کے لیے؟ عمران خان کیوں پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے, پاکستان کا بہت برا حال ہے, عمران خان آ کے ٹھیک کرے گا. کیا نعرہ لگاؤ گی بہن؟ عمران خان. آپ کیا کہو گے؟ عمران خان. ناظر کرام کیا پیغام دیں گے؟ ادھر آئیے گا. کیا طلبہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ طلبہ کا کیا پیغام ہے؟ طلبہ کا یہی پیغام ہے, انشاءاللہ
اللہ تعالیٰ خان کو رہا کرا کے رہیں گے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہر سنڈے انشاءاللہ ریلی نکلتی ہے اور آگے 8 ستمبر کے جلسے کے بعد آپ اسٹوڈنٹ کو سڑکوں پر دیکھیں گے. میم کیا کہیں گی, طلبا کو نکلنا چاہیے عمران خان کیوں ضروری ہے؟ بالکل نکلنا چاہیے, عمران خان ہمارے مستقبل کے لیے ضروری ہے, کسی اور کے لیے نہیں چاہیے ہمیں. تھینک یو سو مچ. آگے چلے کے ناظرین کرام, آپ دیکھ سکتے ہیں سنم جاوید خان اس وقت پنجاب میں نظر آ رہی ہیں آپ کو. اور ناظرین کرام یہ حالات ہیں. بھائی جان کیا کہیں گے بھائی جان؟ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اسٹوڈنٹ سب نکل آئے ہیں, انشاءاللہ خان صاحب کی رہائی ہو کے رہے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا جی, آگے چلیں گے جناب اعلیٰ. اسٹوڈنٹ اس وقت سڑکوں پر نکل آئے ہیں, تاریخی مناظر ہے پاکستان کے ناظر کرام. اس وقت عوام ایک بات کر رہی ہے کہ ہم لوگ نہ جھکیں گے نہ ڈریں گے ناظر کرام. یہ اس وقت تاریخی مناظر ہے, بات بھی کرتے رہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طلبا کا کیا پیغام ہے حکومت کو؟ یہ جو مرضی کر لے جتنا مرضی ظلم کر لے, یہ دیکھنا ہم کس طاقت سے آ رہے ہیں, اللہ کی طاقت سے انشاءاللہ. بہن آپ کیا کہیں گی؟ السلام علیکم. میم کہتے ہیں کہ ماؤں کا کردار ہوتا ہے انقلاب نکلنے میں, مائیں بھی آج نکلی ہوئی ہیں, کیا کہیں گی؟ مائیں بہت دیر سے نکل رہی ہیں لیکن حکومت سو رہی ہے, حکومت دیکھ لے کہ مائیں نکل آئیں گے. اب تو کچھ شرم کر لیں, خان کو باہر نکالیں, ایک بندے کی خاطر پوری دنیا باہر ہے اور آپ لوگ اس کو اندر لے کے بیٹھے ہوئے ہو. اب بس کر دیں, 1.5 سال سے زیادہ ٹائم ہو گیا ہے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ ناظرین کرام.